learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-अंबिया आयत 61। क़ालू फ़अतू बिही, उन्होंने कहा बस लाओ उसे, अला अयुनिन नासी, लोगों की आंखों के सामने, लअल्लहुम यशहदून, ताकि वो गवाह हो जाएं। लोगों ने चाहा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम सामने आए ताकि सब लोग गवाही दें कि उन्होंने बुतों के खिलाफ बातें करते देखा है या बुत तोड़ते देखा है। लोगों ने ये चाहा कि सज़ा मिलती देखें ताकि लोग इबरत पकड़ें और आइंदा कोई ऐसी हरकत न करे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी यही चाहते थे कि भरे मजमे में लोग हक का मुशाहिदा करें ताकि उन पर हुज्जत कायम हो जाए। क़ालू आ अंता फ़अलता हाज़ा, उन्होंने कहा क्या तुमने ये किया है, बि आलिहातिना या इब्राहीमा, हमारे मबूदों के साथ ए इब्राहीम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मजमा आम में बुतों के बारे में पूछा गया कि ये जो बुतों को टुकड़े टुकड़े करने का मामला है, क्या ये तुमने किया है। क़ाल बल फ़अलहू, उसने कहा बल्कि किया है इसे, कबीरुहुम हाज़ा, उनके इस बड़े ने, फ़स्अलूहुम, चुनाचे इन्हीं से पूछो, इनकानु यंतिकून, अगर वो बोलते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूरे मजमे के सामने जवाब दिया कि टूटे हुए बुतों से पूछ लो कि उन्हें क्यों तोड़ा गया, या इस बड़े बुत से पूछ लो कि उसने क्यों तोड़ा है। उन्हें जवाब देना चाहिए अगर वो बोलते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये साबित किया कि जो बुत कलाम नहीं कर सकते वो नफ़ा पहुँचाने या नुकसान पहुँचाने में कैसे मददगार हो सकते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 3 दफ़ा झूठ बोला था। 2 उनमें से खालिस अल्लाह ताला की रज़ा के लिए थे। एक तो उनका फरमाना बतौर तौरिया के कि मैं बीमार हूँ, और दूसरा उनका ये फरमाना कि बल्कि ये काम तो इनके बड़े बुत ने किया है। और तीसरा वाक़या ये है कि एक दिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत सारा के साथ सफ़र में थे कि एक जालिम बादशाह के शहर से गुजर हुआ। उसे बताया गया यहाँ एक मर्द आया है जिसके साथ एक हसीन तरीन खातून है। उसने आपको बुला भेजा और पूछा कि ये औरत कौन है। आपने फरमाया ये मेरी बहन है। फिर आप सारा अलैहिस्सलाम के पास वापस जाकर फरमाते हैं कि सारा, रुए ज़मीन पर मेरे और तेरे सिवा कोई मोमिन मौजूद नहीं। उसने मुझसे पूछा था तो मैंने उसे बताया कि तू मेरी बहन है। अब मेरी बात को झुटलाना देना। बादशाह ने सारा को तलब किया। जब आप उनके सामने पेश हुई तो उसने हाथ बढ़ाकर आपको छूना चाहा तो उसे पकड़ लिया गया, यानी वो हरकत न कर सका। उसने कहा मेरे लिए अल्लाह से दुआ कर, मैं तुझे तकलीफ नहीं पहुंचाऊंगा। उन्होंने दुआ की तो वो ठीक हो गया। तो उसने दोबारा छूना चाहा तो पहले से ज्यादा सख्त गिरफ्त में आ गया। फिर उसने कहा कि मेरे लिए दुआ कीजिए, मैं आपको तंग नहीं करूंगा। आपने दुआ की तो वो ठीक हो गया। तब उसने अपने एक दरबान को बुलाकर कहा तुम मेरे पास कोई इंसान नहीं लाए, तुम तो कोई जिन पकड़ कर लाए हो। तो उसने उनकी खिदमत के लिए हाजरा अलैहिस्सलाम को पेश कर दिया। जब सारा अलैहिस्सलाम वापस आई तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े नमाज पढ़ रहे थे। उन्होंने इशारे से पूछा क्या हुआ, तो सारा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ताला ने काफिर की साजिश को नाकाम कर दिया और खिदमत के लिए हाजरा अलैहिस्सलाम दे दी। सही बुखारी 3358। फ़राजऊ इला अनफुसिहिम, तो वो अपने दिलों की जानिब पलटे। फ़क़ालू, तो उन्होंने कहा इन्नकुम अंतुम ज़ालिमून, यकीनन तुम ही जालिम हो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात पर लोगों की आंखें खुल गई। उन्होंने पहली दफ़ा महसूस किया कि बुत परस्ती उनका जुल्म है और उनका अपना मौक़िफ़ जो है वो कमज़ोर है। तो उन्होंने कहा यकीनन तुम ही जालिम हो। लोगों ने इसलिए एक दूसरे को जालिम कहा कि जो नुकसान पहुँचाने वाले का हाथ नहीं रोक सकते वो इबादत के मुस्तहिक कैसे हो सकते हैं। हो सकता है कि उन्होंने मबूदों की हिफाजत ना करने पर एक दूसरे को जालिम कहा हो। इस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकसद पूरा हो गया और लोगों ने एतराफ़ कर लिया कि उनका फ़ेल जो था वो कुफ़र और जुल्म है, और इस तरह उन पर हुज्जत कायम हो गई। सुम्मा नुकिसू, फिर वो उल्टे कर दिए गए, अला रुऊसिहिम, अपने सरों पर। लक़द अलिमता, बिलाशुबा यकीनन तुम्हें मालूम है, मा हाउलाई यंतिकून, के ये बोलते नहीं हैं। यानी उन्होंने हक़ का एतराफ़ करने के बाद बातिल का इकरार कर लिया और उनकी अक्ल अंधी हो गई। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि वो अपने गौर व फिक्र को छोड़कर बेअक्ली की तरफ लौट गए। उन्होंने कहा ए इब्राहीम, तुम तो जानते हो कि बुत बोलते नहीं, हम उनसे सवाल कैसे कर सकते हैं। क़ाला अफ़तअबुदूना मिन दूनिल्लाहि, उसने कहा तो क्या तुम अल्लाह ताला के सिवा इनकी इबादत करते हो। मा ला यनफ़उकुम शैआ, जो तुम्हें कुछ भी नफ़ा नहीं दे सकते, वला यदुर्रुकुम, और ना तुम्हें नुकसान पहुँचा सकते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या तुम अपनी गुमराही और कुफर पर गौर नहीं करते। अल्लाह को छोड़कर तुम किन की इबादत करते हो जो ना नफ़ा पहुँचा सकते हैं ना नुकसान से बचा सकते हैं। उनको तुम माबूद बनाते हो। उफ़्फ़िन लकुम, अफसोस है तुम पर, वलिमा तअबुदूना मिन दूनिल्लाहि, और जिनकी तुम अल्लाह के सिवा इबादत करते हो। अफ़ला ताक़िलून, तो क्या तुम अक्ल नहीं रखते। यानी अफसोस है तुम पर भी और इन पर भी जिनकी तुम अल्लाह के सिवा इबादत करते हो। क्या तुम अपने कुफ़र और गुमराही पर गौर नहीं करते, तुम अपनी अक्ल से काम नहीं लेते। ये कितनी बड़ी जहालत है कि तुम पत्थर के माबूदों की इबादत करते हो और वह तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकते।
اس بیان سے ابراہیم علیہ السلام نے انہیں قائل کر دیا، فرمایا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ علیم، اور یہ ہماری دلیل ہے جو ہم نے ابراہیم کو اس کی قوم کے مقابلے میں دی تھی، اور ہم جس کے چاہتے ہیں درجات بلند کر دیتے ہیں، بے شک آپ کا رب کمال حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ سورہ الانعام آیت 83۔ قَالُوا حَرِّقُوهُ، انہوں نے کہا اسے جلا دو، وَانصُرُوا آلِهَتَكُمْ، اور اپنے معبودوں کی مدد کرو، ان کنتم فاعلین، اگر تم کرنے ہی والے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کی جہالت اور حماقت کو اچھے طرح سے واضح کیا تو لوگ لاجواب ہو گئے، لیکن کیونکہ وہ ہدایت کی روشنی سے محروم تھے اور شرک نے انہیں اس مقام پر پہنچا دیا تھا کہ ان کے دل بے نور ہو گئے، تو بجائے شرک سے توبہ کرنے کے انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو جلا ڈالنے کا فیصلہ کر لیا۔ قلنا یا نارو، ہم نے کہا اے آگ، کونی بردن، ٹھنڈی ہو جا، وسلامن علی ابراہیم، اور سلامتی والی ابراہیم پر۔ یہ معجزہ ہے کہ آسمان سے باتیں کرتی ہوئی آگ اللہ تعالیٰ کی مشیت سے ٹھنڈی ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ ایسے ہی اپنے بندوں کو دشمنوں سے بچاتے ہیں۔ آگ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ٹھنڈی بن گئی اور ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی والی بن گئی، انہیں کوئی تکلیف نہ ہوئی۔ علماء کہتے ہیں کہ اگر آگ کو ٹھنڈا ہونے کا حکم دیا جاتا اور سلامتی بن جانے کے بارے میں نہ کہا جاتا تو ٹھنڈک ابراہیم علیہ السلام کے لیے ناقابل برداشت ہو جاتی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت کہا تھا جب ان کو آگ میں ڈالا گیا، اور یہی کلمہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت کہا تھا جب لوگوں نے مسلمانوں کو ڈرانے کے لیے کہا تھا کہ لوگوں نے تمہارے خلاف بڑا سامان جنگ اکٹھا کر رکھا ہے، ان سے ڈرو۔ لیکن اس بات نے مسلمانوں کا ایمان بڑھا دیا اور مسلمان بولے کہ اللہ ہی ہمارے لیے کافی ہے اور وہی بہترین کام بنانے والا ہے۔ صحیح بخاری 4563۔ وَأَرَادُوا بِهِ، اور انہوں نے ارادہ کیا اس کے ساتھ، قیدن، چال چلنے کا، فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ، چنانچہ ہم نے انہیں سب سے زیادہ خسارے والے بنا دیا۔ انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کے خلاف سازش کی، اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا اور آخرت کا خسارہ اٹھانے والوں میں شامل کر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کو بچا لیا اور ان کی قوم کو شکست دی۔ ابراہیم علیہ السلام کے پیروکاروں کو نفع اٹھانے والوں میں شامل کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ایسے ہی دشمنوں کی چالوں کو ناکام کر دیتے ہیں اور سازشیں کرنے والے خود ہی خسارے میں رہتے ہیں۔ وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا، اور ہم نے اسے اور لوط کو نجات دی، الی الارض، زمین کی طرف، التی بارکنا فیہا للعالمین، جس میں ہم نے جہانوں کے لیے برکتیں رکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو ان کی قوم اور آگ سے بچا لیا۔ حضرت لوط علیہ السلام ان کے ہمراہ تھے کیونکہ ان کے علاوہ اور کوئی ایمان نہیں لایا تھا۔ لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دی اور وہ اپنا وطن چھوڑ کر شام چلے گئے۔ شام کا علاقہ بابرکت اس لیے ہے کہ دنیاوی لحاظ سے یہ بہت زرخیز اور شاداب خطہ زمین ہے، اور روحانی لحاظ سے اس لیے کہ یہی خطہ 2000 سال تک انبیاء کا مسکن اور مدفن رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے 3 مقدس گھروں میں سے ایک گھر بیت المقدس اسی علاقے میں واقع ہے۔ شام کی سرزمین کو ارض حشر و نشر بھی کہا جاتا ہے، اور اسی علاقے میں عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے اتریں گے اور یہیں دجال کو قتل کیا جائے گا۔ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ، اور ہم نے اسے اسحاق عطا کیا، وَيَعْقُوبَ نَافِلَةً، اور یعقوب بھی زائد انعام، وَكُلًّا جَعَلْنَا صَالِحِينَ، اور ہر ایک کو ہم نے نیک بنایا۔ جب ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم سے جدا ہو گئے اور ہجرت کر کے شام آ گئے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اسحاق اور یعقوب بن اسحاق عطا فرمائے۔ یعقوب علیہ السلام جنہیں اسرائیل بھی کہا جاتا ہے، ان کی اولاد میں کثیر تعداد میں انبیاء پیدا ہوئے، سب ہی اللہ اور بندوں کے حقوق ادا کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت عطا کی اور انہیں لوگوں کے لیے رہنما بنایا۔ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً، اور ہم نے ان کو امام بنا دیا، يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، جو ہمارے حکم سے رہنمائی کرتے تھے، وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ، اور ہم نے ان کی طرف وحی کی، فِعْلَ الْخَيْرَاتِ، نیکیاں کرنے کی، وَإِقَامَ الصَّلَاةِ، اور نماز قائم کرنے کی، وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ، اور زکوٰۃ ادا کرنے کی، وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، اور وہ صرف ہماری عبادت کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں رہنما بنایا، وہ اللہ تعالیٰ کے دین کے مطابق لوگوں کی رہنمائی کرتے تھے اور انہیں اس کی تعلیم دیتے تھے۔ یہاں خاص طور پر نماز اور زکوٰۃ کا ذکر یہ بتاتا ہے کہ باقی تمام عبادات کے مقابلے میں انہیں فضیلت حاصل ہے، اور
یہ بھی کہ جس نے ان دونوں عادتوں کو قائم کر لیا اس نے دین کو قائم کر لیا، اور یہ کہ نماز تمام اعمال میں سب سے افضل عمل ہے جو خالصتاً اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اور زکوٰۃ ان تمام اعمال میں افضل ہے جس میں اللہ تعالیٰ کے بندوں کا حق اور ان کے ساتھ احسان کا پہلو پایا جاتا ہے۔ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، یعنی وہ خشوع کرنے والے، فرما بردار، احکامات پر عمل کرنے والے تھے۔ وَلُوطًا آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا، اور لوط کو ہم نے حکمت اور علم عطا کیا۔ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ، اور ہم نے اس بستی سے اسے نجات دی، الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثَ، وہ جو خبیث کام کرتی تھی، إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا سُوءٍ فَاسِقِينَ، یقیناً وہ برے نافرمان لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کی تعریف کی ہے کہ وہ وحی اور اللہ تعالیٰ کی شریعت کا علم رکھتے تھے، دوسرے لوگوں کے درمیان حق اور عدل کے ساتھ فیصلے کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں جس قوم کی طرف بھیجا انہیں وہ اللہ کی طرف بلاتے تھے اور بے حیائیوں سے روکتے تھے۔ ان لوگوں نے اللہ کی دعوت قبول نہیں کی اور اپنے برے کام جاری رکھے تو اللہ تعالیٰ نے ان بستیوں کو الٹا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کو اس بستی سے نکال لیا جو برے کام کرتی تھی۔ وَأَدْخَلْنَاهُ فِي رَحْمَتِنَا، اور ہم نے اسے اپنی رحمت میں داخل کیا، انہو من الصالحین، یقیناً وہ نیک لوگوں میں سے تھا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی رحمت یعنی اسلام میں داخل کیا، انہیں جنت میں داخل کر لیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ بری قوم سے ان کو نجات دی۔ اللہ تعالیٰ نے رحمت کا سبب بتایا کہ صالحت اور نیکی تھی۔ اللہ کی رحمت جس پر ہو وہ اسے برے ماحول سے نکال کر اچھے لوگوں کے ماحول میں لے جاتا ہے۔ اس طرح زندگی کے ہر موڑ پر انہیں حکمت اور علم عطا فرماتا ہے اور ان کی پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی رحمت تلے گزرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں کو بھی رحمت بنائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔